हेलो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद खुर्शीद खां उर्दू अदब से। दोस्तों, आप सभी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूं। आज आपके लिए उर्दू कवायद पर एक वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूं और ये ऐसी वीडियो है कि अक्सर इसमें से सवालात आते हैं और जब हम इम्तहान में इसको हल करते हैं तो हमें थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ता है, लेकिन पढ़ने में हमें इसको आसानी लगती है कि ये हम अक्सर रोज़ाना पढ़ते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं। आइए दोस्तों, आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं कि इस अलामत को क्या कहते हैं। ये जो अलामत लगी हुई है इसको हम क्या कहते हैं? इसका जवाब है, इसको हम मद कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? इसको हम मद कहते हैं। ये मद कहाँ इस्तेमाल होता है? ये अलिफ़ के ऊपर लगाया जाता है और इसकी आवाज़ खींचकर पढ़ी जाती है। जैसे ये अलिफ़ मद ज़बर आ, इस पर लगाया जाता है और किसी लफ्ज़ पर ये अलामत नहीं लगाई जाती है, ये हरकत नहीं लगाई जाती है। इसको हम मद कहते हैं। ये अलामत किस हर्फ पर लगाई जाती है, यानी ये मद जो है ये किस पर लगाया जाता है? अभी हम आपको बता चुके हैं कि ये अलिफ़ पर लगाया जाता है। किस तरीके से? ये है अलिफ़ मद ज़बर आ, ठीक है, और ये आ गया, और मीम साकिन, इसको हम साकिन बोलते। तो आम, इसी तरह आज अलिफ़ मद ज़बर आ, जीम साकिन आज। ये इस तरह से ये अलामत अलिफ़ के ऊपर लगेगी। इसका जवाब दोस्तों ये है अलिफ़ मद ज़बर आ, जहाँ पर इस तरीके से ही ये लिखी जाएगी। इस अलामत को क्या कहते हैं? ये अलामत और ये जो हरकत है ये हम इसको अक्सर पढ़ते हैं दोस्तों कि ये अलामत क्या है। इसको हम कहते हैं तशदीद। ये है तशदीद कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? तशदीद कहते हैं। और ये तशदीद जो है जिस हर्फ पर लगती है उसको हम दो बार पढ़ते हैं, यानी दोबारा पढ़ते हैं। जैसे तशद्दुद, देखिए तशद्दुद, तशद्दुद, ये दाल पर लग रही है तशद्दुद। इसी तरह हम तसव्वुर लिखेंगे, तसव्वुर, तसव्वुर, ठीक है, ये वाव पर लग गई। तसव्वुर का मतलब है किसी चीज़, किसी बात को, किसी चीज़ को या किसी जुमले को या किसी कहावत को हम अपने जहन में बिठा लें और उसको ख्याल कर लें, इसको हम तसव्वुर कहते हैं। इसी तरह लफ्ज़ मिलता जुलता है मुसव्विर, ठीक है, मुसव्विर, इस पर भी तशदीद लगेगी। इसके मायने हैं तस्वीर बनाने वाला, तस्वीर खींचने वाला, आर्टिस्ट, जिसको हम कहते हैं मुसव्विर। तो ये तशदीद लगेगी इस पर, लेकिन वाव दो बार पढ़ा जाएगा, लिखा जाएगा एक ही बार। उर्दू में हर लफ्ज़ के आखिरी हर्फ को क्या कहते हैं? उर्दू में हर लफ्ज़ के आखिरी हर्फ को क्या कहते हैं? इसको साकिन कहते हैं। क्या कहते हैं? साकिन कहते हैं इसको, साकिन। किस लिए साकिन कहा जाता है? कैसे हम साकिन कहते हैं? तो ऐसे देखिए, पे अलिफ ज़बर पा, और ये आ गया सीन साकिन, पूरा सीन जो अलग होगा बिल्कुल, आखिर में जो लफ्ज़ इस्तेमाल होगा वो साकिन कहलाया जाएगा। पास है, और आपका काम इसी तरह से काफ अलिफ ज़बर कार, मीम साकिन, काम है। शान है, ये शान भी इसी तरह से, ये नून जो है साकिन पढ़ा जाएगा, साकिन। उर्दू में जब किसी हर्फ पर कोई अलामत हरकत ना हो, ऐसे हर्फ को क्या कहते हैं? जवाब है वही दोस्तों, इसको हम साकिन कहते हैं। अभी हमने साकिन बताया है, साकिन कहते हैं। जैसे मलाल है, मलाल, और मकान है,
مکان، مسرور ہم لکھیں گے تو مسرور ہے۔ یہ رے جو آ رہا ہے واو کے ساتھ، یہ رے آیا اور یہ نون آیا، نون اور لام آیا، یہ چیزیں جو ہیں یہ ساکن کہلائیں گی، کیونکہ ہر لفظ کے آخر میں جو لفظ اکیلا ہوگا اس کو ہم ساکن کہتے ہیں۔ اس علامت یعنی حرکت کو ہم کہتے ہیں جواب، حمزہ کہتے ہیں۔ یہ حمزہ کہلائے گا۔ کیا کہلائے گا؟ حمزہ کہلائے گا۔ کس طریقے سے آتا ہے حمزہ آپ کو لکھنے کے لیے؟ جیسے خیر النساء ایک نام ہوتا ہے، خیر النساء، خیر النساء آخر میں یہ حمزہ آ گیا، خیر النساء۔ اور آپ کا بلاؤ، یہ واو پہ آ گئی حمزہ۔ اسی طرح جاؤ، یہ جاؤ جب لکھیں گے آپ تو جیم علیہ جا حمزہ واپس اور جاؤ، تو اس کو ہم حمزہ کہیں گے۔ اس علامت کو ہم کیا کہیں گے؟ حمزہ کہیں گے۔ اس علامت کو کس حرف پر لگایا جاتا ہے اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ ہم نے برابر کے 2 نشان لگائے ہیں۔ اس کو ہم کیا کہتے ہیں اردو میں؟ اس علامت کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یعنی 2 زبر جو برابر کے لگائے جاتے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، اس کو ہم کہتے ہیں 2 زبر، 2 زبر کہتے ہیں اس کو ہم، 2 زبر کہتے ہیں۔ اور یہ لگایا جاتا ہے صرف الف پر لگایا جاتا ہے، یہ اس طریقے سے۔ اور جب یہ علامت لگ جاتی ہے یعنی 2 زبر لگ جاتے ہیں الف کے اوپر، تو یہ نون کی آواز نکالتے ہیں۔ جیسے ہم لفظ لکھیں گے فوراً، فوراً لکھیں گے، الف کے اوپر 2 زبر لگ جائیں گے، فوراً نون نہیں آئے گا، لیکن 2 زبر جب لگ جائیں گے تو فوراً پڑھا جائے گا۔ زیر کے معنی کیا ہیں؟ زیر کے معنی کیا ہیں؟ زیر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ زیر کے معنی ہوتے ہیں کسی کو زیر کرنا، کسی کو گرا دینا، کسی کو نیچے کر دینا۔ آپ یہ سمجھیے کہ زیر کر دینا کہ کسی کو ہم نے بتایا کہ نیچے دکھانا، زیر کرنا، یعنی کہ زیر کے معنی ہیں نیچے کے، کسی کو نیچے کر دیا۔ اگر 2 پہلوان اکھاڑے میں آتے ہیں اور کشتی لڑتے ہیں اور ایک جیت جاتا ہے، ایک یعنی اوپر آ جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے زبر، اور جو نیچے آ جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے زیر، یعنی کہ ہم نے اس کو زیر کر دیا۔ تو زیر کس طرح سے لکھا جائے گا؟ دیکھیے، اس الف سین زیر، اس، اور جس پہ پیش آ جاتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے اس، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح کر، کاف رے زبر کر، یہ کر۔ زبر کے معنی کیا ہیں؟ زبر کے معنی ابھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ جو پہلوان اوپر آ جاتا ہے وہ تو ہو جاتا ہے زبر، یعنی کہ وہ جیت گیا، اور جو نیچے ہے وہ ہو گیا شکست، اور اس کو ہم زیر کہتے ہیں۔ تو یہ لفظ ہے اوپر۔ زبر کے معنی اوپر کے ہیں۔ الف زبر آ، الف زیر، زیر لگ جاتا ہے تو الف زیر پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح یہ کر ہم نے بتایا، کاف رے زبر کر، یہ زبر آ گیا، تو زبر اوپر والے حرف پہ جو نشانی لگے گی اس کو ہم زبر کہتے ہیں۔ مقرر، یہ حرف کیا پڑھا جاتا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ مقرر یعنی کب پڑھا جاتا ہے، کب لکھا جاتا ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے مقرر کا؟ مقرر کے معنی ہیں دوبارہ یا پھر سے۔ مقرر کے معنی دوبارہ یا پھر سے۔ جب کوئی شعر ہم کو اچھا لگتا ہے تو ہم اس کو دوبارہ سننے کے لیے مقرر لفظ استعمال کرتے ہیں۔ یعنی کہ آپ کسی شعر کو سن رہے ہیں، کسی شاعر کی غزل کو سن رہے ہیں، تو آپ کو دوبارہ اگر سننا ہے تو آپ مقرر کہیں گے، یعنی کہ پھر سے سنیں گے، اس کو ہم مقرر کہتے ہیں۔ یعنی کہ اس کو پھر سے آپ پڑھیے، جاری رکھیے۔ جب کوئی حرف ڈبل آواز دے تو اس پر کون سی علامت لگائی جاتی ہے؟ جب کوئی حرف ڈبل آواز دے تو اس پر کون سی علامت لگائی جاتی ہے؟ دوستو، اس کا جواب یہ رہا، تشدید لگائی جاتی ہے۔ تشدید ابھی ہم پڑھا چکے ہیں کس طریقے سے۔ جیسے ہم کتا لکھیں گے، کتا ہم نے لکھا تو تے پر تشدید آ گئی، یعنی
ایک ہی بار لکھا جائے گا، اس پہ تشدید لگا دی تو ہم نے اس کو دوبارہ پڑھا۔ کتا لکھا، بلہ لکھا اسی طرح بلہ، یہ بلہ لکھا، لام پر لگ گئی صاحب، بلہ آ گیا۔ اور بگی، بگی پر بھی تشدید لگ گئی، یہ بگی ہو گئی، تو دوبارہ پڑھا جائے گا اس کو۔ جس الفاظ پر تشدید لگائی جائے گی یا لگی ہوئی ہو یا لکھی ہوئی ہو اس کو ہم تشدید کہتے ہیں، اور وہ حرف جو ہے دو بار پڑھا جائے گا۔ دوستو یہ تھا آج کا اردو قواعد پر ایک مختصر ویڈیو۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ اگر زیادہ اچھا لگا ہے تو اس کو شیئر کیجیے گا، اور اپنی قیمتی رائے سے بھی ہمیں ضرور مطلع فرمائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی کو آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔